منبر پاک پر تشریف فرما چمنستان زہرا کے بہتے ہوئے پھول اولاد رسول خطیب اعظم ہندوستان حضرت علامہ مولانا سید شباہت علی میاں صاحب قبلہ مکمل شان خطابت کے ساتھ حضرت کرسی خطابت پر تشریف فرما ہوئے وہیں پر سید محسن علی صاحب قبلہ جو ممبئی سے آئے ہیں وہ بھی تشریف فرما ہے دو عظیم ہستیاں اولاد رسول اولاد علی ہمارے بیچ ہیں یہ آج ہماری قسمت کی معراج ہو گئی ہماری آپ کی بڑی خوش نصیبی ہے کہ دو عظیم ہستیاں الحمدللہ منبر پاک پر تشریف فرما ہے حضرات شاعری سے تعلق سے کہتا ہے محبت سے بولیے سبحان اللہ اب بھی خاموش رہو گے زندہ دلیل کے ساتھ بولو اولاد رسول آپ کے سامنے تشریف فرما ہے ذرا زندہ دلیل کے ساتھ محبت سے بولیے سبحان اللہ جی لگا کر کے بولیے یا رسول اللہ توشے نبی قیام ہے آل رسول کا کتنا بڑا مقام ہے آل رسول کا توشے نبی قیام ہے آل رسول کا کتنا بڑا مقام ہے آل رسول کا مصطفیٰ نے کاندھے پر بیٹھا کر کے بتا دیا دل توڑنا حرام ہے آل رسول کا مصطفیٰ نے کاندھے پر بیٹھا کر کے بتا دیا دل توڑنا حرام ہے آل رسول کا حضرات حضرت کی تقریر ہوگی لیکن میں چاہتا یہ ہوں کہ اس سے پہلے سید محسن علی صاحب قبلہ کے جو ممبئی سے تعلق رکھتے ہیں ان کے تین شعر ہو جائیں وہ تشریف لا رہے ہیں زوردار نعرہ لگا لیجئے زندہ دلی کے ساتھ نعرے کا جواب دیجئے محبت سے بولیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت سید محسن علی صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت پڑھی جو نعت تو عزت کے پھول کھلنے لگے پڑھی جو نعت تو عزت کے پھول کھلنے لگے میرے لبوں پہ عقیدت کے پھول کھلنے لگے دعا کو ہاتھ کیا اٹھایا حبیب داور نے ببول پہ بھی شریعت کے پھول کھلنے لگے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مل کر پڑھے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ عجیب فیض ہے آقا تیری محبت کا درود تجھ پہ پڑھوں خود سمجھ جاؤں وہ کھل جانے کا خود اہتمام کرتے ہیں نبی کی آیت جو ہے تیرا ہم کرتے ہیں پروانہ جنت لیے ڈھونڈیں گے فرشتے اولاد محمد کے وفادار کہاں ہے تیری سرکار تیری سرکار نے لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا خوف ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سب مل کر مدینہ مدینہ کی صدائے بلائے کریں گے انشاءاللہ مدینہ
Madina, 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 Mad